अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह इस पेज को कंप्लीट करेंगे और हमारे पास आज एक ही आयत है और इस आयत से इंशाल्लाह जो विरासत का जो क़ानून है उसकी जो कुछ आयात हैं जो सूरह निसा में शुरू में आती हैं उसका आगाज़ हो जाएगा। बात अल्लाह ताला ने शुरू में ही इस पेज के शुरू में ही बता दिया था कि अल्लाह ताला ने जो तरका है, कोई भी शख्स जब फौत होता है तो जो माल वो छोड़ के जाता है उसमें मर्दों का भी अल्लाह ताला ने हिस्सा रखा है और औरतों का भी हिस्सा रखा है। आज हम जब इस आयत को देखेंगे तो इस आयत के अगर आप नोट करें तो 3 हिस्से हैं, ठीक है। एक हिस्सा है जो कि औलादिकुम से रिलेटेड है कि तुम्हारी औलादों के बारे में अल्लाह ताला तुम्हें वसीयत करता है कि उनका हिस्सा कितना होगा। उसके बाद है वली अबवैही। अबवई जो है, अबवैन वालिदैन को कहते हैं और वो जब उसके वालिदैन की बात होती है तो वो नून ड्रॉप हो जाता है और अबवई ही उसके दोनों पेरेंट्स यानी कि पेरेंट्स में माँ और बाप दोनों आ जाते हैं। तो अबवई जो है पेरेंट्स के लिए आता है, माँ और बाप जिसमें दोनों आ जाते हैं। उसके बाद तीसरा जो है उसमें वो जो एक कंडीशन है जो हम हर बार जब वरासत के क़वानीन होते हैं उसमें एक ख़ास जुमला हम पढ़ते हैं कि वसीयत पूरी करने के बाद और कर्ज़ा अदा करने के बाद, वो वाली एक लाइन है। और उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने एक स्टेटमेंट दी है जो भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। वो क्या है कि ये जो सब अल्लाह ताला ने हिस्से बता दिए हैं वो क्यों बताए हैं और उसकी क्योंकि वो अल्लाह खूब बेहतर जानने वाला और हिकमत वाला है। तो इस इंशाल्लाह इस आयत को हम इस तरह से देखेंगे। तो जैसे मैंने कहा कि इसके 3 पोर्शंस हैं। पहले पोर्शन को की तरफ हम आते हैं जो शुरू होता है कि यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम। यूसीकुम, यूसीकुम का मतलब है वो वसीयत करता है तुम्हें। कौन वसीयत करता है? आगे अल्लाहु देखें पेश के साथ आ रहा है तो ये हालत रफ़ा में है, तो ये इसका फ़ाइल है। अल्लाह वसीयत करता है तुम सबको। यूसीकुमुल्लाह, इस वर्ड को देख लें। यूसीकुमुल्लाहु फ़ी को लंबा करना है क्योंकि औलाद जो है वो हमज़ा से स्टार्ट हो रहा है। फ़ी औलादिकुम, तुम्हारी औलाद के लिए अल्लाह तुम्हें वसीयत करता है। अच्छा, इससे पहले जब भी हम वसीयत के तरके की बात करते हैं तो जब एक इंसान जो कोई भी फौत होता है उसके जो प्राइमरी जो वारिस होते हैं ना वो उसके पेरेंट्स और उसके बच्चे होते हैं, ऑफ स्प्रिंग्स होते हैं। और उसके साथ ही फिर उसके बाद दूसरी जो शाखों में आ जाते हैं उसके जो स्पाउस होता है उसके, यानी कि मियाँ है तो उसका बीवी, बीवी है तो उसका मियाँ। तो ये चीज़ हमारे जहन में रहना चाहिए। और जो भाई हैं और भाई बहन हैं वो बाद में आते हैं, अगर वो इनमें से कोई ना हो तब वो उसके हिस्सेदार होते हैं। लेकिन जो प्राइमरी जो वारिस होते हैं ना वो आपकी औलाद होती है और आपके वालिदैन होते हैं। और इसके बाद आपकी स्पाउस यानी कि बीवी और बीवी और बीवी के लिए शौहर, शौहर के लिए बीवी। तो इस तरह से ये चीज़ जहन में रहनी चाहिए। तो सबसे पहले अल्लाह ताला बात कर रहे हैं कि यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम, अल्लाह तुम्हारी औलाद के सिलसिले में तुम्हें वसीयत करता है, ठीक है ना। फ़ी औलादिकुम, तुम्हारी औलाद में तुम्हें वसीयत करता है। अब क्या वसीयत है, बहुत इम्पॉर्टेंट है, वो है लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। उन्सयैन, नून का यहाँ पे गुन्ना करना है। उन्सयैन क्या मतलब है? मेल, ज़करा कहते हैं मेल को। ले ज़करी यानी कि मेल के लिए जो भी बेटा है, औलाद में बेटा और बेटी होंगे ना, तो जो बेटे हैं मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। उन्सयैन कहते हैं 2 लड़कियां या 2 फीमेल्स। 2 फीमेल्स के बराबर एक लड़के का हिस्सा होगा, ठीक है ना। यानी कि अगर एक एक बंदा फौत हुआ है और उसके 4 बच्चे हैं, उनमें से एक लड़का है और 3 लड़कियां हैं, तो उसके 5 हिस्से किए जाएंगे और एक एक हिस्सा लड़की को मिलेगा और उन लड़कियों का दुगना हिस्सा जो है वो लड़के को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो ये इसको इस तरह से समझिए कि मर्दों के लिए हिस्सा है दुगना
लड़कियों से, 2 लड़कियों के बराबर का हिस्सा, मिस्ल कहते हैं ना बराबर को, लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन। तो इस जुमले को आपने अच्छे से अपनी ज़ुबान पे चढ़ाना है जो हिफ्ज़ कर रहे हैं। लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, हज़्ज़ी ज़ौ को मोटा करना है, हज़्ज़िल उन, यहाँ पे नून का इख्फा करेंगे क्योंकि आगे सा आ रहा है, उन्सयैन। तो ये एक जुमला हमने सबसे पहली बात याद कर लेनी है। अब अल्लाह ताला सिनेरियोज़ दे रहे हैं कि एक बात बता दी कि एक लड़के का हिस्सा 2 लड़कियों के बराबर है, ठीक है। फ़इन कुन्न निसाअन, फिर अगर हों लड़कियां ही, यानी कि कोई लड़का नहीं है तुम्हारी औलाद में, सब लड़कियां हैं, फ़ौक़ इस्नतैन, अब वो लड़कियां कितनी हैं, 2 या 2 से ज़्यादा, 2 से ज़्यादा हैं, फ़लहुन्न सुलुसा मा तरक, तो उन सब के लिए है 2/3। जो सुलुसा में आपको अलिफ नज़र देखिए, आगे हम सुलुस भी पढ़ेंगे। सुलुस कहते हैं 1/3 को और सुलुसा कहते हैं 2/3 को, ठीक है। तो फलहुन्ना, अगर 2 से ज़्यादा लड़कियां हैं, 2 या 2 से ज़्यादा लड़कियां हैं, तो जो पूरा तरका है उसका जो 2/3 हिस्सा है, 2/3, ये बात हमेशा याद रखें, ये 1/3 नहीं है, 2/3 है। तो उनके लिए है 2/3 मा तरका, जो उसने छोड़ा। फिर अगर हों ख़वातीन, फ़इन कुन्न निसाअन फ़ौक़ इस्नतैन, तो आपने ये गुन्ना याद रखेंगे तो आपको ये याद रहेगा जुमला। फ़ा से शुरू हो रहा है, फ़इन कुन्न निसा, अब मद आ गया, निसाअन फ़ौ, फ़ा की वजह से यहाँ पे हम गुन्ना करेंगे, फ़ौक़ इस्नतैन, 2 से ज़्यादा अगर औरतें हैं, फ़लहुन्ना, फिर उनके लिए है सुलुसा मा तरक। सुलुसा नहीं कहना जल्दी से, सा के ऊपर सिर्फ खाली ज़बर नहीं पढ़ना, सा के बाद एक अलिफ भी पढ़ना है, सुलुसा मा तरक। तो 2/3 होगा। तो ये नहीं कि उस तरके का जो सारा तरका है उसका जो 2/3 पोर्शन है वो लड़कियां, जितनी भी लड़कियां हैं, 2 से ज़्यादा जितनी भी हैं, व इन कानत, और फिर अगर हों वाहिदतन, अगर वो लड़की एक ही हो, फलहन निस्फ, फलहन, फलहा कहते हैं उसके लिए, अन्निस्फु यानी कि आधा। तो जो पूरा तरका है जो बाप छोड़ के गया है उसका आधा हिस्सा जो है वो बेटी को मिल जाएगा, अगर तो एक ही बेटी है। और अगर 2 हैं या 2 से ज़्यादा हैं तो पूरे माल का जो 2/3 है वो उन बेटियों में बराबर बराबर तकसीम होगा। और अगर बेटा भी है तो फिर तो सिंपल सी काउंटिंग है कि 2 हिस्से बेटे को मिलेंगे और एक हिस्सा बेटियों को मिलेगा। बेटियों का हिस्सा जो है उसका 2 गुना जो है वो लड़के के बराबर है। ये हो गई यहाँ तक हमारी बात औलाद की। औलाद में अल्लाह ताला ने बता दिया बेटे और बेटियाँ होंगी तो क्या होगा, बेटियाँ 2 से ज़्यादा होंगी तो क्या होगा, और अगर एक ही बेटी होगी तो आधा तरका जो है वो बेटी को मिल जाएगा। अब आते हैं, यूजुअली क्या होता है कि यहाँ तक तो बात समझ आ जाती है कि ज़्यादातर जो हम अपने माशरे में जो एक कॉमनैलिटी ये है कि जब इंसान फ़ौत होता है तो उस वक़्त तक उसके वालिदैन भी फ़ौत हो चुके होते हैं। लेकिन कभी अगर ऐसा हो कि उसके वालिदैन अभी ज़िंदा हैं तो उसके तरके में वालिदैन का हिस्सा कभी भी नहीं भूला जाएगा। तो वालिदैन के लिए भी अल्लाह ताला ने फ़ौरन अगले ही पोर्शन में बताया, वली अबवैहि लिकुल्ली वाहिदिन मिनहुमा अस्सुदुसु मिम्मा तरक इन कान लहू वलद। ये इन कान लहू वलद तक आपने कोशिश करनी है कि एक ही सांस में आप ये पूरा जुमला पढ़ें। क्या मतलब है इसका, कि अगर वो शख्स जो फौत हुआ है उसके औलाद है, इन कान लहू वलद, अगर उसकी कोई औलाद है तो, और उसके माँ बाप भी है, ज़ाहिर बात है माँ बाप के हिस्से को ही हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर तो उसकी औलाद है तो माँ बाप लिकुल्ली वाहिदिम मिनहुमा, दोनों में से हर एक को कितना हिस्सा मिलेगा, अस्सुदुस। अस्सुदुस का मतलब है 1/6 मिम्मा तरक, जो कुछ उसने छोड़ा, जो उसने छोड़ा उसमें से 1/6 बाप के लिए और 1/6 माँ के लिए। क्यों मैं कह रही हूँ, क्योंकि लिकुल्ली वाहिदिम मिनहुमा, ठीक है। वली अबवैहि लिकुल्ली वाहिदिम मिनहुमा अस्सुदुस, तो 1/6 होगा
مما ترک ان کان لہ ولد، اگر تو اس کے اولاد ہے. یہ تو ہو گئی اولاد ہے، یعنی کہ ایک شخص ینگ فوت ہوا. ینگ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کیونکہ اس کے ماں باپ ابھی زندہ ہیں، تو ماں باپ بھی ہیں بچے بھی ہیں، تو پھر ماں باپ کا حصہ ہوگا 1/6. اگر ماں بھی زندہ ہے باپ بھی زندہ ہے تو دونوں کے لیے 1/6. تو کیا کتنا بنا؟ 1/3. 1/6 دونوں ملا کے 1/3 ہو جاتا ہے. 1/3 ماں باپ کے حصے میں جائے گا، اور پھر جو وہ 2/3 بچتا ہے وہ پھر بچوں میں اس قانون کے تحت ڈسٹریبیوٹ ہو جائے گا. وہ یہ جو ہے نا للذکر مثل حظ الانثیین، یا پھر یہ جو اگر بیٹیاں ہیں تو ان کا کیا حساب ہوگا. تو والدین کا حصہ پہلے نکال لیا جائے گا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ وَلَدٌ. ایک تو سینیریو یہ تھا نا کہ اس بندے کے بچے بھی ہیں اور اس کے ماں باپ کا کتنا حصہ تھا، لیکن اب اگر اس کے بچے ہی نہیں تھے، ایک شخص ہے ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی تھی اور وہ فوت ہو گیا ہے، تو اس کا کچھ جائیداد جتنی بھی ہے تو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا فَإِن لَمْ يَكُن لَهُ وَلَدٌ، اور اگر نہ ہو اس کا کوئی بچہ، وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ، اور اس کے وارث ہوں اس کے دونوں پیرنٹس، یعنی کہ ماں باپ دونوں زندہ ہیں اور اس کے وارث ہیں، فَلِأُمِّهِ الثُّلُثُ، تو پھر اس کی ماں کا 1/3 حصہ ہوگا. تو ظاہری بات ہے جو باپ کا ذکر نہیں ہوا آیا کیونکہ باپ کو پھر 2/3 حصہ جو ہے وہ باقی، کیونکہ پورا اگر حصہ ہے اس کے 3 پورشنز کرے تو 1/3 جو ہے وہ ماں کے حصے میں جائے گا اور 2/3 باپ کے حصے میں. ٹھیک ہے، جب ماں کا ذکر اسپیشلی کیا گیا کیونکہ خواتین کو کوئی نگلیکٹ نہ کرے، عورتوں کو کوئی نگلیکٹ نہ کرے، اس لیے ماں کا اسپیشل ذکر آیا کہ اگر اس کے بچے نہیں ہیں اور اس کے جو وارث ہیں وہ اس کے ماں باپ ہی ہیں تو ماں کو 1/3 حصہ مل جائے گا. تو آٹومیٹیکلی اس سے پتہ چل گیا کہ باپ کا 2/3 حصہ ہے. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، اب ایک اور سینیریو دے دی کہ وہ شخص فوت ہوا، اس کے بچے بھی نہیں تھے، ماں باپ بھی تھے اور بھائی بھی تھے، بھائی بہن. اخوتن میں اس میں بھائی بہن سب آ جاتے ہیں. فَإِن كَانَ لَهُ، یہاں 4 کاؤنٹ تک لمبا کریں گے. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ. تو پہلے جو یہ تھا نا کہ کوئی اور وارث نہیں تھا، صرف ماں باپ ہی وارث تھے، وَوَرِثَهُ أَبَوَاهُ، صرف یہی تھے، تب تو ماں کو 1/3 حصہ ملا تھا. لیکن اگر اس کے بھائی بھی ہیں تو ان بھائیوں کا بھی چونکہ حصہ بنے گا تو اس لیے ماں کا حصہ کم ہو جائے گا 1/6. فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ. تو اگر اس کی تفسیر پڑھیں آپ تو اس میں کہا جاتا ہے کہ باقی جو 5 حصے بچ جاتے ہیں، 6 حصوں میں سے 5 حصے بچ جائیں گے، وہ باپ کے حصے میں چلے جائیں گے، یا پھر وہ باپ اور بھائیوں میں اور بھائی بہنوں میں تقسیم ہوگا. کچھ علماء یہ کہتے ہیں اور کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں، وہ جو 5 حصے ہیں وہ باپ کو ہی جائیں گے اور 1/6 جو ہے وہ ماں کو ملے گا اگر اس کے بھائی ہیں. فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ. ٹھیک ہے، تو یہ بات ہے. یہ جو سینیریوز ہیں یہ میں نے بلو سے ہائی لائٹ کی ہے کہ اگر تو اس کی اولاد ہے تو ماں باپ کا کتنا حصہ ہوگا، اور اگر اس کی اولاد نہیں ہے اور اس کے وارث صرف اس کے ماں باپ ہی ہیں تو پھر ماں کا حصہ 1/3 ہوگا، اور اگر اس کے بھائی بھی ہیں، بھائی بہن بھی ہیں، فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ، تو پھر اس کی امی کا یعنی کہ ماں کا ذکر اسپیشل اس لیے کیونکہ ماں کو کوئی نگلیکٹ نہ کرے. آگے دیکھیے وہی جو یہاں تک ماں باپ کی بھی بات ختم ہو گئی، اولاد کی بات ہو گئی، ولی ابویہ کی بھی بات ساری ختم ہو گئی. اب ہے من بعد وصیۃ یوصی بہا او دین. یہ سب کب ہوگا؟ من بعد وصیت، بعد وصیت کے، وصیت ادا کرنے، یوصی یعنی کہ جو اس نے وصیت کی، جو اس نے وصیت کی اس کے بعد، بیہا یعنی کہ اس ترکے میں سے جو بھی وہ وصیت کر کے گیا ہے اس کو، او دین یا پھر قرضہ. اچھا، اب یہاں پہ ایک انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو شریعت میں کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے قرض ادا کیا جاتا ہے، بلکہ سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے جو فوت ہونے والے کا جو میت ہے اور اس کی جو کفن دفن کا سارا انتظام ہے وہ بھی اس کے اس ترکے میں سے خرچ کیا جائے گا. نمبر 2 یہ ہے کہ کوئی بھی جو قرض
دیا جاتا ہے وہ اس ادا کیا جائے گا، اور تھرڈ نمبر پہ پھر وصیت آتی ہے۔ لیکن یہاں پہ وصیت پہلے ذکر ہے اور دین کا ذکر یعنی کہ قرض کا ذکر بعد میں ہے، جس کے بارے میں مفسرین یہ کہتے ہیں تاکہ اس لیے کہ لوگ وصیت کو نہ اگنور کر دیں۔ وصیت کا ذکر پہلے اس لیے کیا گیا ہے کہ وصیت کا ضرور خیال رکھا جائے، لیکن پہلے قرض ادا کیا جائے گا اور پھر وصیت پوری کی جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو سارا ترکہ بچے گا وہ پھر اس جو ہے نا حساب سے تقسیم کیا جائے گا کہ بچوں کو کتنا ملے گا اور ماں باپ کو کتنا ملے گا۔ تو سب سے پہلے ہم نے کیا کیا 3 چیزیں کرنی ہیں۔ جو مرنے والا ہے اس کے کفن دفن کا بھی حصہ اس میں سے نکلے گا، پھر قرض ادا کیا جائے گا، اور پھر اس کے بعد وصیت۔ اور وصیت بھی آپ کو پتہ ہے کہ 1/3 سے زیادہ وصیت نہیں کی جا سکتی، اور وارث کے حق میں جو ہے وصیت قبول نہیں کی جائے گی۔ تو یہ کچھ چیزیں وصیت کے بارے میں ہمیں پتہ ہونی چاہیے کہ 1/3 سے زیادہ کوئی شخص وصیت نہیں کر سکتا، اور والدین کو اور بچوں کو جو کہ آپ کے حقیقی وارث ہیں ان کے حق میں بھی آپ وصیت نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ آپ کوئی کہیں کہ میں 1/3 پہلے ہی اپنے ایک بچے کو دے جاتا ہوں، یہ آپ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ آپ کے آلریڈی ترکے میں سے وارث ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے بہت امپورٹنٹ ایک بات بتائی، آباؤکم و ابناؤکم، 2 لوگوں کا ذکر کیا، میرے باپ دادا، و ابناؤکم، اور تمہارے بیٹے اور پوتے یعنی کہ بچے جو ہیں، لا تدرون ایہم، تم نہیں جانتے، تمہیں نہیں ادراک، ایہم، کون ان میں سے، اقربو، زیادہ قریب ہے، لکم، تمہارے لیے، نفعاً، نفع کے اعتبار سے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ دیکھیں بعض اوقات کیا ہوتا ہے کہ جب ترکہ ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہوتا ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ باپ کو دینے کی کیا ضرورت ہے، باپ تو آلریڈی کما رہا ہے، یا بچے تو آلریڈی سیٹلڈ ہیں، ان کو حصہ دینے کی کیا ضرورت ہے، تو یہ حصہ میرے ماں باپ زیادہ کمزور ہیں، ان کو میں زیادہ حصہ دے دیتا ہوں۔ لیکن اللہ تعالیٰ یہاں کہہ رہے ہیں کہ تمہارے باپ داتاؤں میں سے یا تمہاری اولاد میں سے تم نہیں جانتے، لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا، نفع کے لحاظ سے کون تم سے زیادہ قریب ہے۔ اللہ کو زیادہ بہتر پتہ ہے نا، اللہ زیادہ اللہ کو بہتر پتہ ہے کہ کون تمہارے لیے فائدہ مند ہوگا۔ تو آگے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فریضۃ من اللہ، فریضہ ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جو اللہ نے فرض کی ہے، فریضہ ہے، من اللہ، اللہ کی طرف سے، فریضۃ من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما۔ اور کیوں فرض ہے اور کیوں ہم نے بات ماننی ہے؟ کیونکہ اللہ ہی تو ہے جو علم والا بھی ہے، اس کو زیادہ خبر ہے، زیادہ علم ہے، اس کو نالج ہے، اور حکیمن، وہ حکمت والا بھی ہے۔ اللہ کے تمام فیصلے حکمت پہ مبنی ہوتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے نفع کے لیے ہمارے باپ دادا یا ہمارے بیٹوں میں سے کون ہمارے لیے زیادہ فائدہ مند ہوگا، اللہ کو زیادہ پتہ ہے۔ تو اس لیے یہ فریضۃ من اللہ ہے، اور ان اللہ کان علیما حکیما۔ تو یہاں پہ یہ بات اینڈنگ ہو گئی۔ یہ پوری ایک آیت ہے جس کو اگر آپ اس طرح سے ڈیوائڈ کر کے 3 حصوں میں یاد کریں گے تو آپ کو یہ ایزی بھی لگے گا۔ پہلے حصے میں اولاد کی بات ہو گئی، اولاد میں بھی ایک جنرل رول یہ ہے کہ 2 حصے جو لڑکیوں کے ہیں اس کے برابر لڑکے کا حصہ ہوگا، اور اگر صرف لڑکیاں ہیں تو اگر وہ 2 سے زیادہ ہیں تو ثلثا کی وہ شریک ہوں گی، اور پھر اگر ایک ہی ہے تو اس میں ترکے کا نصف اس کو مل جائے گا۔ اور پھر والدین کا بھی حصہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ ان کان لہو ولد، اگر تم اس فوت ہونے والے کے بچے بھی ہیں تو ماں باپ بھی زندہ ہیں تو لکل واحد منہما السدس، تو دونوں کے لیے 1/6، دونوں کے لیے 1/6 نہیں ہے، دونوں میں سے دونوں کے لیے، ماں کے لیے بھی 1/6 ہوگا، باپ کے لیے بھی 1/6 ہوگا۔ لیکن اگر اس کے بچے نہیں ہیں اور اس کے والدین ہی صرف وارث ہیں تو ماں کو پھر زیادہ حصہ ملے گا نا، 1/3 1/6 سے زیادہ ہوتا ہے، تو 1/3 ماں کو جائے گا، آٹومیٹیکلی جو 2/3 بچا وہ باپ کے حصے چلا جائے گا۔ اور فَإِن كَانَ لَهُ إِخْوَةٌ، اور اگر اس کے بھائی بھی ہیں، فَلِأُمِّهِ السُّدُسُ من بعد وصیۃ یوصی بها او دین۔ اس لائن کو تو بہت اچھے سے یاد کر لیں۔ یوصی ان کا جو ورڈ ہے یہ ڈفرینٹ جگہوں پہ اگلے پیج پہ جب ہم اگلی وراثت کا قانون پڑھیں گے جو بیویوں اور شوہروں سے ریلیٹڈ ہوگا تو وہاں پہ ڈفرینٹ ہو کے یہ ورڈ آئے گا، لیکن یہاں پہ ہے یوصی، جو اس نے وصیت کی،
یوسی کا مطلب ہے اس نے وصیت کی، کیونکہ ہم ایک ایسے شخص کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو کہ فوت ہوا ہے، جس کا ترکہ ہے، جو چھوڑ کے گیا ہے، تو اس کی جو اس نے وصیت کی اس کے بعد، اور اودین یا پھر قرض کے بعد، تو یہ من بعد وصیت یوسی بہا اودین، یوسی کے ساتھ بہا ہمیشہ رہے گا، یوسی بہا اودین یا پھر قرضہ۔ اور یہ والی بہت ہی پیاری لائن جو کہ اس چیز کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے جب بھی ہم وراثت کو تقسیم کر رہے ہوتے ہیں، کہ آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم، تمہیں نہیں معلوم کہ ان میں سے کون اقرب لکم نفعا، تمہارے زیادہ قریب ہے نفع کے اعتبار سے، فریضۃ من اللہ، تو اس کو فریضہ سمجھ کے، اللہ کی طرف سے یہ فریضہ سمجھ کے اس کو ادا کرو، ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ علیما حکیمہ ہے، ایک ایسا علم والا جو حکمت سے کام لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی دو پراپرٹیز اس کے ناموں کی، کہ اللہ بہت خوب جاننے والا بھی ہے اور حکمت والا بھی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔